پشاور میں قومی اسمبلی کا حلقہ 29 جہاں ووٹرز کی تعداد 3.5 لاکھ سے زائد ہے۔ ماضی میں اس حلقے سے خواتین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جاتی رہی ہے۔ فافن کے مطابق 2002 میں یہاں مردوں کی ووٹ ڈالنے کی شرح 67.8% اور خواتین ووٹرز کی باہر نکلنے کی شرح 32.2% تھی، جو 2013 میں بڑھ کر 40.9% ہو گئی۔ مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والی امیدواروں نے بھی اس حلقے کی خواتین ووٹر سے اب امیدیں وابستہ کر لی ہیں۔ پہلے تو ہماری خواتین نہیں نکلتی تھی، لیکن اب جب سے امیر مقام صاحب آئے ہیں تو اب ہماری عورتوں نے بھی کہا ہے، کیونکہ ان کو مطلب ریلیف مل رہی ہے۔ ہمارے بھی یہی کمپین ہے، ہمارے خواتین بھی گھروں میں کمپین کر رہی ہے، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ وہ کس طرح ووٹ ڈالیں گے، ووٹ کا طریقہ کیا ہے، کس طرح مطلب وہ اسٹمپ لگائیں گے۔ تو یہ ہمارے انشاءاللہ اس دفعہ سب سے زیادہ ریشو ہوں گے انشاءاللہ، گرمی کے باوجود۔ ایم ایم اے حکومت میں اس حلقے میں خواتین کا انتخابات میں کردار انتہائی کم رہا، تاہم پی ٹی آئی اور این پی کی طور حکومت میں خواتین ووٹرز کو باہر نکلنے پر راغب کیا گیا۔ کیمرامین طارق محمود کے ساتھ اسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔